अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अप्सा कोमल। एक नए हफ्ते का आगाज़ तो हो गया और जैसा कि आप लोग जानते हैं इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च इस वक्त रवां दवां है, लेकिन जो तरीक़ाकार है उसने बड़ा कंफ्यूज हम सबको किया हुआ है। 4 दिन गुजर चुके हैं जब स्टार्ट हुआ इमरान खान साहब का ये लॉन्ग मार्च लाहौर से, और अभी तक सिर्फ 100 किलोमीटर का फासला तय किया गया है। कल बड़ा अफसोसनाक वाक़या कल रात को पेश आया जब खातून सहाफ़ी सदफ नईम इमरान खान साहब के कंटेनर पे चढ़ने की कोशिश कर रही थी, वो गिरी। एक बड़ा अफसोसनाक हादसा पेश आया और वो जाम बहक हो गई। इमरान खान साहब ने उसके बाद तो अनाउंस किया कि अभी हम मार्च को रोक रहे हैं, कल दोबारा शुरू करेंगे, लेकिन आज खान साहब ने जब तकरीर की तो उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद पहुँचने में हमें 8-9 दिन मज़ीद लग जाएंगे। तो इस वक्त ये फिर सवाल किया जा रहा है कि इमरान खान साहब का ये जो मार्च है ये इतनी सुस्त रफ्तारी के साथ वो क्यों लेके आ रहे हैं, बीच में स्टे ओवर्स क्यों हो रहे हैं, क्योंकि एक तरफ बात ये भी है कि मुज़ाकरात की कोशिश की जा रही है पीटीआई की तरफ से, दूसरी तरफ से जब हम ज़राए से बात करते हैं तो कहा जाता है कि किसी किस्म की इंगेजमेंट नहीं की जा रही है, पीटीआई से कोई बातचीत नहीं की जा रही है। लेकिन आखिर मकसद क्या है? खान साहब ये जो टाइम बीच में ले रहे हैं इससे मुराद क्या ये समझी जाए कि कोई रास्ता निकलता हुआ उनको नज़र आ रहा है बातचीत का, या ये समझा जाए कि वो भी कोशिश कर रहे हैं, ये टाइम बाइंग टैक्टिक है? जो इमरान खान साहब ने आज ट्विटर पे पैगाम दे दिया, पहले कई दिन से वो कहते आ रहे हैं कि हम ये पुरअमन किस्म का हमारा मार्च होगा, हुकूमत इल्ज़ामात लगा रही है। फिर अली अमीन गंडापुर साहब की गुफ्तगू भी आप लोग सुन चुके, जिसमें वो असलहे का बंदोबस्त करने के लिए किसी को इस लॉन्ग मार्च में ये इसके हवाले से बातचीत कर रहे थे। लेकिन अब जो इमरान खान साहब ने ट्विटर पर पैगाम दिया उसमें वो ये कह रहे हैं कि मैं 6 माह से मुल्क में एक इनकलाब का मुशाहिदा कर रहा हूँ। सवाल सिर्फ ये है कि आया ये बैलेट बॉक्स के ज़रिए नरम होगा जो मुशाहिदा जिस इनकलाब का वो कर रहे हैं, या फिर खून रेजी के ज़रिए तबाह कुन होगा। तो इस वक्त सवाल ये उठाया जा रहा है कि क्या इमरान खान साहब ये एतराफ़ कर रहे हैं कि वो खून रेजी चाह रहे हैं, या फिर ये खदशे का इज़हार उनकी तरफ से किया जा रहा है। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तरफ से एक कमेटी बनाई गई थी 9 रुकनी मुज़ाकरात के लिए, इसको बड़ा वेलकम किया गया मुख्तलिफ लोगों की तरफ से, लेकिन उसके फौरी बाद थोड़ी देर बाद आके मरियम औरंगज़ेब और राना सनाउल्लाह साहब ने बिल्कुल इसको आउट ऑफ क्वेश्चन करार दे दिया। उन्होंने कहा किसी सूरत इमरान खान से बातचीत नहीं होगी। तो क्या हुकूमत खुद भी कन्फ्यूजन का शिकार है, जबकि इमरान खान साहब कई अरसे से अनाउंस करते आ रहे हैं कि वो क्या उनके अगले प्लान्स होंगे, कि वो लॉन्ग मार्च करेंगे, कैपिटल इस्लामाबाद की तरफ आएंगे? तो हुकूमत की अपनी क्या स्ट्रैटेजी थी इस हवाले से, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन इस वक्त रेज हो रहा है, क्योंकि सियासी मंजरनामे पर इस वक्त 2 फरीक नज़र आ रहे हैं, एक पीटीआई इमरान खान साहब की और दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट। कहाँ एग्जिस्ट करती हैं दूसरी तमाम सियासी जमातें जो इतनी एक्सपीरियंस्ड भी हैं और खान साहब से पहले निमट भी चुकी हैं, और खान साहब उनसे भी निमट चुके हैं, उनका अपना क्या एक्सपीरियंस था? तीसरी तरफ अरशद शरीफ साहब के कत्ल केस के हवाले से एक ये अपडेट है कि तहकीकात के लिए हुकूमत ने जो जुडिशल कमीशन अब फाइनली बना दिया है, लेकिन उनके बैरून मुल्क जाने के जो मुहर्रिकात थे उनके ऊपर बहुत सारी चीज़ों पे अभी भी सवालिया निशान है, जिसमें एक थ्रेट अलर्ट जो कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की तरफ से जारी किया गया था वो भी शामिल है। तो ये कुछ समझ नहीं आ रही कि आखिर मुहर्रिकात बने क्या उनके मुल्क से जाने के, और इसी दौरान इमरान खान साहब ये दावा कर रहे हैं कि और भी कुछ सहाफ़ी इस वक्त मुल्क से जा चुके हैं, जो कि वो सहाफ़ी हैं जो इमरान खान साहब को सपोर्ट करते हैं और शिकवा करते आए कि वो ज़ेरे इताब है इस वक्त जो सेटअप है उसके अंडर। तो हुकूमत को क्या करना चाहिए? हुकूमत पे कोई ना कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी तो आयद होती है कि कुछ शहरी ये कहते हैं कि हम इस मुल्क में महफूज ही नहीं और मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, लेकिन हुकूमत खामोश तमाशाई बनी हुई है। किस हद तक ये ऑथेंटिक थ्रेट अलर्ट्स हैं? क्योंकि अरशद शरीफ साहब को जो थ्रेट अलर्ट मिला वो सीएम केपीके के कहने पर जारी किया गया था, तो इसकी कोई तहकीक के लिए हुकूमत सामने क्यों नहीं आती है? इन इशूज़ के ऊपर हम बात करेंगे, और जिन शख्सियात को मैंने दावत दी कि जानी मानी सहाफ़ती शख्सियात हैं, ओपिनियन मेकर्स हैं, उनसे हम बात करेंगे, और जो सहाफ़त के हवाले से सवालात उठाए जा रहे हैं और खान साहब की जो स्ट्रैटेजी नज़र आती है इसके ऊपर भी बात करते हैं। हमारे साथ अंबर शमसी साहिबा हैं और मुनीफ फारूक साहब हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। मंसूर अली खान साहब भी इस प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे। मैं आगाज़ मुनीफ साहब आपसे कर लेती हूँ। कोशिश तो ये रहेगी कि कंक्लूसिव किस्म की आप तीनों जो मेहमान हैं उनके साथ, मंसूर साहब आपको भी वेलकम कहती हूँ प्रोग्राम में, एक कंक्लूसिव किस्म की हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे, लेकिन जो कन्फ्यूजन मुझे नज़र आ रही है वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से बेशक एक बहुत बड़ा एक तारीखी काम हुआ, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, लेकिन कुछ इबहम फिर भी रह गया सवालात। इमरान खान साहब एक ही जुमले में अपने आप को कॉन्ट्रडिक्ट करने के माहिर हैं और हुकूमत बिल्कुल एक खामोश तमाशाई बनी हुई है। आपको क्या नज़र आता है? अगर हम बयान जो इमरान खान साहब के हैं उसका एक एक करके भी जायज़ा लें, उन्होंने कल ये बात की है कि ये जो फ़ौज है उनकी वजह से इस्टेब्लिशमेंट ने बताया था कि नवाज़ शरीफ और जरदारी साहब चोर हैं, अब अगर इदारों ने उनके साथ देने का फ़ैसला कर लिया तो फिर हम आपके साथ नहीं हैं। ये कहने में इमरान खान साहब क्या हक बजानिब हैं, या उनकी अपनी लीडरशिप के ऊपर और वो किस बेसिस के ऊपर एक नैरेटिव बनाते थे उसके ऊपर ज़्यादा बड़ा सवालिया निशान उठ गया? क्योंकि एहतसाब का उनकी सबसे बड़ी बात थी, अपनी वर्किंग क्या थी उनकी, इसके ऊपर सवाल उठता है आपकी नज़र में? बहुत शुक्रिया। देखिए अफसर, सवाल तो बहुत से उठते हैं
اب عمران خان صاحب اس وقت ایک سیاسی طور پر بڑی قداور شخصیت ہیں اور مقبولیت کی بھی ایک مثال ہے، اس وقت اپنے جو مقبولیت ہے اس کے عروج پر ہیں. لیکن عمران خان صاحب کا یہ کہنا کہ مجھے تو یہ بتایا گیا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب یا آصف زرداری صاحب یہ لوگ یہ چور ہیں، اور یہ جو بھی نام انہوں نے دیے، تو چلیں عمران خان صاحب کو اگر یہ لگا تو تھوڑی سی محنت کرتے، عمران خان صاحب یہ بھی دیکھ لیتے کہ ان تمام تر الزامات کے اندر کتنے حقائق چھپے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، بہت سی باتیں پرسیپشن کس کے حوالے سے بھی ہوتی ہیں، پرسیپشن اچھا نہیں ہے آصف زرداری صاحب کا ان معاملات کے اندر، اور میاں نواز شریف صاحب پہ بھی الزامات ڈھیروں لگتے رہے، لیکن میں اس حوالے سے ضرور کہوں گا کہ آصف زرداری صاحب کے حوالے سے زیادہ لگتے رہے. میاں نواز شریف صاحب کی کوئی مٹیریل کرپشن، کوئی کک بیک، کوئی کرپشن، کوئی کسی معاہدے کے اندر، کسی چیز کے اندر، وہ ابھی تک اس طرح سامنے نہیں آئی. ہاں، جو ان کے خلاف فیصلے ہوئے ان میں سے ایک کی کلائی کھل گئی، دوسرا العزیزیہ کا فیصلہ بہرحال وہ ابھی فیلڈ کے اندر موجود ہے، اینڈ دا ججمنٹ سٹینڈز. انلیس وہ اوور ٹرن ہو جائے تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. ایسٹ بیان مینس کا معاملہ میاں نواز شریف کو تھا، جس بنا پہ انہیں نااہل کیا گیا، وہ نہایت ہی مذاق خیز قسم کا کام تھا، اور وہ پھر عدالتوں کو منہ بھی چڑھاتا رہے گا. لیکن عمران خان صاحب کی اس وقت جو پرابلم ہے، دیکھیے وہ ان کی فرسٹریشن، میں پہلے بھی کہتا ہوں، آپ اس کا اندازہ لگائیے کہ ایک شخص بائی الیکشن جیت رہا ہے، مقبول بھی ہے، ان کو یہ بھی پتا ہے کہ لوگ مجھے ووٹ دے رہے ہیں، الیکشن کمیشن اپنا کام فیئرلی کر رہا ہے، تبھی تو ریزلٹس آ رہے ہیں اور عمران خان صاحب جیت رہے ہیں. لیکن پھر بھی وہ ایک کولیجن کورس کے اوپر ہیں، لڑ رہے ہیں پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور ان کو آج بھی اعتماد نہیں ہے اپنے ووٹر پہ کہ یہ میرا ووٹر مجھے کرسی تک پہنچائے گا، یا یہ میرا ووٹر جو ہے یہ اس کے بنا پہ میں اپنے دم پر حکومت کروں گا اگر میں الیکٹ ہوں گا. آج بھی وہ چاہتے ہیں کہ نہیں بھئی، مجھے ایک بیساکھی چاہیے، مجھے اپنی طرف ایک بڑی پلائنٹ قسم کی اسٹیبلشمنٹ چاہیے، اور بڑی ہی فرما بردار قسم کے ماحول چاہیے جس کے اندر مجھے بڑا نرچر کیا جائے، مجھے میری سیاست کو پالا پوسا جائے. سب سے بڑا پرابلم عمران خان صاحب کا یہی ہے، جس کی وجہ سے وہ خود بھی کنفیوژن کا شکار ہے. کبھی وہ دھاڑتے ہیں، کبھی وہ ہاتھ پاؤں جوڑتے ہیں، صبح کچھ کہتے ہیں، رات کو ہاتھ پاؤں جوڑتے ہیں، جس کا باقاعدہ طور پر اب تو ڈی جی آئی ایس آئی نے بھی کہہ دیا کہ رات کو آپ منتیں کرتے ہیں، صبح اٹھ کے آپ انہی شخصیات کو ٹیک آن کرتے ہیں. جی منیب صاحب، میں آگے جا کے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ جو بات یہ کی جا رہی ہے کہ منتیں کر رہے ہیں، تو پھر بات چیت کی کیوں جا رہی ہے اگر غیر سیاسی ایک پالیسی اپنا لی گئی ہے؟ لیکن منصور صاحب پہلے آپ یہ بات کہیے گا، باقیوں کے حوالے سے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ عامروں کی نرسریوں سے پڑھ کر آئے. بھٹو صاحب کے حوالے سے بھی کل انہوں نے بات کر دی. ایک الگ بات ہے، چند دن پہلے خود عمران خان صاحب ان کی فورن پالیسی کے اوپر ان کے فین بوائے بن کے سامنے آئے تھے، جو کہ بڑی حیرت انگیز بات تھی خود پیپلز پارٹی والوں کے لیے بھی. لیکن عمران خان صاحب کو جو لے کے آئے وہ آج اعتراف کرتے ہیں کہ ہم خون سے اپنی وہ غلطیاں دھو رہے ہیں. اس حد تک بات چلی گئی ہے. خواہشات بھی عمران خان صاحب کی ساری ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے ہیں، مذاکرات بھی ان سے کرنا چاہتے ہیں، لیکن دوسری طرف وہ یہ رویہ بھی ان کے حوالے سے اپنائے ہوئے ہیں جو ابھی انہوں نے اپنی کل پرسوں کے خطاب میں بھی ڈی جی آئی کا نام لے کر ان کو ان کے حوالے سے تنقید کی ہے. یہ دونوں چیزیں آپ سمجھتے ہیں ساتھ چل سکتی ہیں جو خان صاحب کا اس وقت بیانیہ ہے؟ دیکھیں، میرے خیال میں عمران خان صاحب بار بار ہم اکثر یہ کہتے ہیں کہ جی 26 سال ہو چکے ہیں ان کو سیاست کرتے، وہ خود یہ بات کہتے ہیں، لیکن آئی تھنک 26 سال کے بعد عمران خان صاحب نا اب پاکستانی سیاست کی ریالٹیز کو کافی حد تک انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. آپ مجھے خود بتا دیجئے، ہم لوگ مطلب یہ جو ایک پریس کانفرنس ہوئی تھی جس میں یہ بات ہوئی کہ جی ہو نہیں سکتا کہ اب ہم سیاست کے ساتھ ہمارا کوئی لینا دینا ہو، کتنے فیصد لوگ ایکچولی پر اعتماد ہیں کہ ہاں واقعی ایسا ہوگا، آگے آنے والے 10 15 20 سال میں واقعی ایسا ہوگا؟ تو اگر یہ ڈاؤٹس اگر ہمارے اندر موجود ہیں تو میرے خیال میں یہ ڈاؤٹس عمران خان صاحب کے پاس بھی موجود ہیں. وہ بھی اس چیز کو ٹرسٹ نہیں کرتے کہ نہیں ایسا ہوگا، کہ واقعی اب سیاست کے اندر کوئی لینا دینا نہیں ہوگا، جبکہ ایکچولی جو ریزلٹس آ رہے ہیں ضمنی انتخابات کے وہ تو عمران خان صاحب کی فیور میں آ رہے ہیں، بٹ اسٹل he doesn't trust that. تو میرے خیال میں he's trying to play his لیکن منصور آپ نہیں سمجھتے کہ خان صاحب کو زیادہ مسئلہ اس بات سے ہے کہ انہوں نے کہہ دیا اے پولیٹیکل، ان کی جو امیدیں تھیں وہ دم توڑ گئیں کہ کل کو ٹیبلز ٹرن ہو سکتے ہیں، مجھ سے مذاکرات بھی راتوں رات ہو سکتے ہیں اور حالات واپس میرے حق میں آ سکتے ہیں. یہ زیادہ ان کو ڈیسپریٹ کرتی ہے اے پولیٹیکل والی بات. منصور کیا سمجھتے ہیں آپ؟ ایبسولوٹلی نہیں، آئی ایگری ود یو، لیکن وہ اسٹل وہ اگر اے پولیٹیکل والا جو روٹ ہے نا وہ اس پہ نہیں ٹرسٹ کرنا ہے. دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ، کہ نہ تو وہ اس سے کمفرٹیبل ہیں نہ اس پہ وہ ٹرسٹ کرتے ہیں. وہ یہی سمجھتے ہیں کہ ایون ان کے اپنے رینکس کے اندر بھی جو ہے میرے لیے سپورٹ موجود ہے، ان کو اس بات کا ٹرسٹ ہے. اگر آپ شہباز گل صاحب کے بیانات اٹھا کے دیکھیں یا ان کے دیگر رہنماؤں کے بیانات اٹھا کے دیکھیں تو وہ اپنی اس سپورٹ بیس کے اوپر بہت زیادہ ریلائی کر رہے ہیں. اور اسی لیے عمران خان صاحب کی ایک کوشش ہے کہ میں صرف اور صرف
पब्लिक से प्रेशर ना डेवलप करवाऊं, बल्कि इनके अपने रैंक्स के अंदर भी जो है मैं ऐसा प्रेशर डेवलप करवाऊं जो कि टॉप तक जाए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये, मेरे ख्याल में वी ऑल नो इट, ये इट्स द बिग एलिफेंट जिसको कोई भी एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है, और वो यही है कि नवंबर का महीना जो है इमरान खान साहब एक इंपॉर्टेंट तैनाती को देख रहे हैं एंड ही वांट्स टू बी अ स्टेक होल्डर इन दैट। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये जो पूरा ऑपरेशन हुआ है, ऑपरेशन का लफ्ज इस्तेमाल पता नहीं मैं करूं या ना करूं, लेकिन ये जो पूरी तहरीक एतमाद हुई थी, हम भी सब जानते हैं कि उसके एक पॉइंट एजेंडा था और वही ये नवंबर था, नवंबर 2022, 29 नवंबर 2022, जिसमें शहबाज शरीफ साहब अपना एक स्टेक चाहते थे, अपना एक रोल चाहते थे। ही वांटेड टू मेक द डिसीजन, और उसकी खातिर इन्होंने जूतियां भी खाई, इन्होंने हर किस्म की बुराइयां भी बर्दाश्त की, महंगाई का तूफान आया तब भी इनको बुरा भला कहा गया, तो वो तो रीजन ही सिर्फ नवंबर 2022 था। तो इतने आराम से वो सारा डिसीजन वापस इमरान खान साहब को दे देंगे शहबाज शरीफ साहब, मेरे ख्याल में ये हो नहीं सकता। सो इट्स अ चेस गेम गोइंग ऑन, लेट्स सी इसमें से बाजी कौन लेके जाता है। ये तो देखना ही होगा। मैं अंबर, आपके ख्याल में इमरान खान साहब ने कल ये भी बात की कि शहबाज शरीफ से कौन मुज़ाकरात करता है, वो तो बूट पॉलिश करते हैं, उनसे मैंने किस बात के मुज़ाकरात करने। इस पर लोगों ने तबसरा किया कि खान साहब कहना ये चाह रहे हैं कि मैं तो डायरेक्ट बूटों से ही मुज़ाकरात सिर्फ करने का हामी हूँ। अब आप ये क्या समझती हैं जो उनका आजकल पॉइंट ऑफ व्यू है, ये किसको लव हेट रिलेशनशिप कहा जा सकता है एस्टेब्लिशमेंट के साथ अंबर, या फिर इमरान खान साहब तस्वुर ही नहीं कर सकते एक सियासत का, अपनी सियासत के फ्यूचर का, बगैर एस्टेब्लिशमेंट की फुल ऑन सपोर्ट के? आप इसको कैसे देख रही हैं? मैं अगर आप लव हेट और रिलेशनशिप्स की बात करिए तो मुझे तो लगता है कि एक बिटर डाइवोर्स है जिसमें आपको पता है कि बच्चों की कस्टडी पर भी आपको बातचीत भी ज़रूर करनी है, लेकिन ये जो ताल्लुकात जिस हद तक ख़राब हो गए हैं वो तो ज़ाहिर है सबके सामने आया है। लेकिन आपका अब से आपने जो एक सवाल शुरू में पूछा था, मैं उसको एड्रेस करना चाह रही हूँ। आपने पूछा था कि इमरान खान साहब कहते हैं कि आपने, यानी कि इस्टेब्लिशमेंट को ख़िताब कर रहे थे, मुखातिब होकर कह रहे थे कि आप हमें बताते थे कि जरदारी करप्ट है, नवाज शरीफ करप्ट है, शरीफ ख़ानदान करप्ट है, और आप उन्हीं के साथ मिलकर अब हुकूमत चला रहे हैं और ज़ाहिर है कि उनका साथ दे रहे हैं, यानी कि वो न्यूट्रल हो गए हैं या उनका साथ दे रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ आपने जो दूसरा बयान है उसमें तजाद भी देखें कि यही जो बात हो रही थी कि तलाक की बात हो रही थी, और जब इस तरह की बिटर डाइवोर्सेस होती हैं तो इसी तरह ही सेड शी सेड ही होता है। यानी कि DGISI ने क्या कहा था, उनका कहना था कि जब तैनाती हो रही थी, जब पहली दफ़ा मुलाकात हुई थी, तो उस वक्त मैंने इमरान खान साहब, उनका इशारा था, इमरान खान साहब ने ज़ाहिर पूछा कि आपको लगता है कि कौन सा सबसे बड़ा मसला है मुल्क का, उन्होंने मईशत कहा, और हालांकि इमरान खान साहब को लगता था कि अपोजिशन सबसे बड़ा मसला है। तो आपको ये दोनों बयान में एक तरह से तजादात और मज़ीद सवाल भी उठते हैं कि उस वक्त क्या ज़ाहिर इमरान खान साहब को भी सूट कर रहा था कि जो करप्शन के केसेस हैं, करप्शन के जो एलिगेशंस हैं, जहाँ मैनिपुलेशन शायद होती हो या जहाँ से एक बयानिया बनाया जाता है या वगैरह वगैरह, जो केसेस आगे चलते हैं, फ़ाइल गर्म होती है, तो वो सूट करता था इमरान खान साहब को कि जो अपोजिशन उस वक्त थी, उनके जो मुखालिफिन हैं उन पर इल्ज़ाम लगाए। दूसरी तरफ इमरान खान साहब को इक़्तिदार में लाने के लिए भी ज़ाहिर सूट करता था कि एक इस किस्म का एक बयानिया बने, लेकिन ना दोनों एतराफ़ नहीं करे कि ये दिस वाज अ मैरिज ऑफ कन्वीनियंस एज वेल। और मैं कहूँगी कि इस पे हमें ज़रूर बात करनी चाहिए कि वहाँ भी उस तरफ से भी जब प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई थी, चाहे इमरान खान साहब हों, वहाँ भी सवालात तो उठते हैं। इमरान खान साहब भी बहुत माहिर हैं, ज़ाहिर स्पिन डॉक्टरिंग बहुत अच्छी करते हैं, वो एक बयान देते हैं और बार बार कहते हैं और सब यकीन कर लेते हैं। लेकिन दूसरी तरफ भी आपको देखना चाहिए और वो सवाल भी बनते हैं कि अगर ये बताया जा रहा है, जैसे मंसूर ने भी बात की है ना कि शायद एतमाद नहीं है, शायद यकीन नहीं है कि अगर मार्च 2021 के बाद सियासत में दखल नहीं दिया जा रहा, तो क्या इसका फिर वाकई मतलब इस पर वजाहत होनी चाहिए कि उससे पहले फिर क्यों की थी, और क्या इस पर हमें कुछ जवाबात या कुछ अकाउंटेबिलिटी होगी या नहीं होगी। मेरे ख्याल में कि ये भी हमें वाज़ेह करना चाहिए। तो ये आई थिंक दिस इज़ समथिंग दैट वी नीड टू एड्रेस एंड वी नीड टू कीप रेजिंग दिस पॉइंट, क्योंकि हम सिर्फ एक फ़रीक को नहीं देखना चाहिए, दूसरे फ़रीक पे भी मेरे ख्याल में हमें सवाल भी उठाने चाहिए, बार बार उठाने चाहिए। और मामलात जो हैं वो इस बिटर डाइवोर्स के तो ऐसे ही नज़र आ रहे हैं कि इमरान खान साहब मुज़ाकरात चाहते तो हैं क्योंकि उनको पता है, असल में बात हमें सबको पता है कि असल इक़्तिदार या ताकत जो है वो कहाँ है, और किसी के कहने से फ़िलहाल तो वो एतमाद बहाल नहीं होगा, चाहे अवाम का हो, चाहे इमरान खान साहब का हो। और बात यहीं तक पहुँच जाती है कि इमरान खान साहब भी ये जो एक लॉन्ग ड्राइव कर रहे हैं, लॉन्ग मार्च की वजह, और वो इंतज़ार कर रहे हैं, रुक रुक के कर रहे हैं,
2014 میں جس طرح سے ان کو امپائر کی انگلی کا شاید انتظار تھا, وہ چاہتے کہ مذاکرات ہوں اور انہی کے ساتھ ہوں اور وہی یا ضامن بنے یا وہی لوگ دوبارہ سے اقتدار میں لائے جو ان کو پہلے لے کر آئے تھے. انہی کی طرف دیکھ رہے ہیں آپ سمجھتی ہیں. اور ابھی جس معاملے کو آپ نے ایڈریس کیا, اس سوال کو جو خان کر رہے ہیں ان سے کہ آپ لوگوں نے ہی تو ان کا بتایا تھا, ایسی باتیں صحافی بھی کرتے ہیں. امبر میں چاہوں گی آپ اس پہ اپنا ایکسپرٹ اوپینین. مطلب یہی ہے نا کہ ان کا بھی مفاد تھا. بالکل, تو جو صحافی یہ بات, یہی شکوہ صحافی بھی کرتے ہیں, ان کا میں آپ سے ضرور جاننا چاہوں گی. منصور, میں آپ سے خصوصی طور پہ یہ سوال پوچھنا چاہ رہی ہوں, پھر ہم آگے جو صحافیوں کے حوالے سے عمران خان صاحب نے بھی بات کی اور ارشد شریف صاحب کا جو کیس ہے اس پہ بھی بات کرتے ہیں. آپ کی نظر میں کیا وجہ ہے, یہ اتنی ساری سیاسی جماعتیں اس وقت حکومت میں ہیں, تو کیا وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو نیریٹو ہے اس کو کاؤنٹر نہیں کر پاتے؟ خان صاحب خبروں کی زینت رہتے ہیں اور بے شک اپوزیشن کے جو لیڈر ہوتے ہیں یا پھر جو حکومت کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں ان کو میڈیا میں جنرلی ہم لوگ زیادہ ٹائم دیتے ہیں, لیکن یہاں پر صرف خان صاحب ہی نظر آتے ہیں سیاسی منظر نامے کے اوپر. اس کی کیا وجہ؟ آئے روز پریس کانفرنسز ہوتی ہیں, رانا ثناء اللہ صاحب 2-3 انٹرویوز انہوں نے فکس کیے ہوئے ہیں ٹی وی کے لیے, وہ دیتے ہیں, اس میں سخت دھمکیاں دیتے ہیں, سخت الفاظ کا استعمال کرتے ہیں, لیکن عمران خان صاحب آتے ہیں, ایک جملہ بولتے ہیں, وہ ساری چیز پس منظر میں چلی جاتی ہے. کیا وجہ ہے اس کی؟ دیکھیں میرے خیال میں اس میں 3-4 وجوہات ہیں. ایک تو سب سے پہلی بات یہ کہ مسلم لیگ نون کی جو میڈیا اسٹریٹجی ہے وہ بہت خراب ہے کمپیریٹیولی, ناٹ جسٹ دا میڈیا اسٹریٹجی بٹ سوشل میڈیا اسٹریٹجی آلسو. عمران خان صاحب نے اس کے اوپر یہ کام جو ہے تقریباً 2009-2010 سے سٹارٹ کر دیا تھا, اور احمد جواد صاحب جنہوں نے ابھی حکومت سے ریزائن کیا ہے, جو خود ایکچولی پہلے پاکستان تحریک انصاف میں ہوتے تھے اور ڈیجیٹل میڈیا کو بہت اچھا جانتے ہیں, انہوں نے خود یہ ابھی ایک انٹرویو کے اندر بات کی کہ مسلم لیگ نون پاکستان تحریک انصاف سے تقریباً 20 سال پیچھے ہے سوشل میڈیا کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے. دوسرا, عمران خان صاحب نے ایک اچھی جو اسٹریٹجی کی وہ یہ تھا کہ ینگسٹر کو ٹارگٹ کرنا شروع کیا. مسلم لیگ نون آج کے اس دور میں اس ینگسٹر سے کافی ڈسٹنس ہو چکا ہے, اور روزانہ کی بنیاد کے اوپر یہ جو ینگسٹر ایڈ ہو رہا ہے جو 18 سال سے اوپر کی طرف جا رہا ہے, میجورٹی جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف جا رہا ہے. ایک بات. تیسری بات یہ, 4 شریف خاندان کے لوگ ہیں, حمزہ شہباز, شہباز شریف, نواز شریف اور مریم نواز, لیکن چاروں وہ اے ٹائم نہیں لے سکتے جو عمران خان صاحب اکیلے لیتے ہیں. اس کا بھی بہت بڑا فرق ہے. انہوں نے اپنی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ کے اوپر پھینکا ہوا ہے کہ جناب آپ ٹی وی کو جا کے فیس کریں, ہم انٹرویوز نہیں دیں گے, ہم آ کے کراس کوشچننگ کا جواب نہیں دیں گے, نہ اپنے من پسند صحافیوں کو اور نہ آبویسلی کرٹیکل صحافیوں کو. تو اس لیے عمران خان صاحب کی اسٹریٹجی بہت بہتر ہے میری نظر میں. مسلم لیگ نون صرف اب سے نہیں بلکہ بہت دیر سے اس چیز کے اوپر جو ہے وہ مار کھا رہی ہے, اور میرے خیال میں جو سلسلہ چل رہا ہے میں نہیں سمجھتا کہ اگلے آنے والے 5 سال کے اندر بھی مجھے اس کے اندر کوئی امپروومنٹ نظر آئے گی. اس کے قریب بھی نہیں جا سکتے. منیف صاحب ایک بات آپ کہیے گا کہ اس کی ایک تو یہ جو ابھی منصور بات کر رہے ہیں 4 فیملی کے لوگ ہیں, لیکن اب وہ چاروں کے اندر بھی ڈفرینسز ہیں خیالات میں. پارٹی کے اندر بھی آدھے ایسے رہنما ہیں جو ایک بات کرتے ہیں, دوسری طرف کی بات کرتے ہیں. میں مسلم لیگ نون میں نون اور شین کی بات کر رہی ہوں. اس کی یہ ایک وجہ بن سکتی ہے کہ یہ بھی ایک وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے کاؤنٹر نہیں. اور دوسرا جو عمران خان صاحب نے آج بات کر لی, اس پہ بھی ضرور بات کیجیے گا, یہ خون ریزی کے حوالے سے جو انہوں نے ٹویٹ کر دیا. آپ سمجھتے ہیں حکومت کو کافی موقع مل جائے گا, کیونکہ اب تک تو عدالت یہ کہتی آ رہی تھی کہ وہ آئیں کچھ کریں تو تب آپ ہمارے پاس آئیں, لیکن اس کے اوپر باقاعدہ وہ لوگ بنا سکتے ہیں کہ یہ خون ریزی کے چکر میں یہاں پر آئیں گے. اسلام آباد سے علی امین صاحب کی پریس کو وہ گفتگو بھی لیک ہوئی ہے. بات یہ ہے کہ ابھی تک تو خاص طور پر سپریم کورٹ بہت مہربان رہی ہے جناب عمران خان پہ, اور یہاں تک کنٹیمپٹ والے معاملے میں بتا دیا, یہ اس آرڈر کی کنٹیمپٹ کی میں بات کر رہا ہوں جو 25 مئی کے حوالے سے تھا, کہ ابھی تک تمام تر رپورٹس کے باوجود انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو شاید حکم نامہ ٹھیک نہ ملا ہو, معزز چیف جسٹس صاحب نے فرمایا. تو ابھی تک تو ان کو کافی گنجائش دی جا رہی ہے. اگر عمران خان صاحب نے کچھ اور کر لیا اور کچھ اور حرکت ایسی کر لی تو وہ ایک پرابلم ہوگی, اور شاید مجبور ہو جائے سپریم کورٹ کے عمران خان صاحب کو روکا جائے, لیکن وہ اینٹیسپیشن تو کچھ نہیں ہو سکتا. سب سے بڑا ایشو کیا ہے؟ سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے پاس یا پوری پی ڈی ایم کے پاس آپ دیکھیے وہ جسے کہا جاتا ہے آف میسج, دے آر آف میسج, اور کوئی ایسا بیانیہ ہے ہی نہیں وہ عمران خان صاحب کے خلاف بنا سکیں, سوائے اس کے کہ انہیں چور ڈاکو کہتے رہیں یا یہ کہتے رہیں یہ فورن فنڈڈ فتنہ ہے, یہ سب کچھ ہے. ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گا صحافیوں کے حوالے سے, دیکھیے میرا بہت احترام ہے تمام تر صحافیوں سے, اور جو لوگ بڑی محنت کرتے ہیں یوٹیوب کے اوپر بھی ولاگس کرتے ہیں, لیکن آپ حقائق پر ضرور بات کریں. بہت سے صحافی یہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو اسٹیبلشمنٹ نے بلا کے یہ کہا فلانا چور ہے, ہمیں تو فلانے نے یہ بلا کے کہا فلانا چور ہے. بھئی آپ کا اپنا دماغ کہاں تھا, آپ کی عقل گھاس چرنے گئی تھی. آپ کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے تھی کہ آپ بنے, آپ جو جرنلسٹ ہیں بنے, آپ جرنلسٹ بنے, آپ ہٹ مین نہ بنے کسی سیاسی جماعت کے. اگر آپ یہ کام کریں گے تو پھر اس سے نقصان ہوگا آپ کے پروفیشن کو بھی. جب آپ جا کر
जलसों के अंदर खड़े हो जाएंगे एज अ स्टेक होल्डर, नॉट एज अ रिपोर्टर, नॉट एज अ जर्नलिस्ट, बल्कि एज अ स्टेक होल्डर आप अन्नेवाह बयानियां जो है इमरान खान साहब को उसकी तकलीद करेंगे, तो फिर आप जर्नलिस्ट तो नहीं कहलाएंगे। अगर आप ऑब्जेक्टिविटी मेंटेन ही नहीं कर पाते तो आप किस तरह के जर्नलिस्ट हैं? अगर आप बाकायदा हिटमैन बन गए हैं और आपने एक की तकलीद करनी है अंधी और बाकी सबको चोर डाकू डकैत करना है बगैर कोई सबूत सामने रखे हुए, देखते हुए या अपनी अकल इस्तेमाल करते हुए, तो फिर आप जर्नलिस्ट तो ना हो। जी बिल्कुल, मैं अंबर यही बात आपकी तरफ लेके आना चाह रही थी। अब आप कोई सहाफ़ी अपने आप को कह सकता है कि या वो इस्टेब्लिशमेंट हो, पीटीआई हो, एक सियासी फरीक, नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, इनमें से किसी से भी डॉक्यूमेंट्स लेकर उनकी मीटिंग में बैठ के उनसे बातें सुनकर उसके ऊपर प्रोग्राम करे, दूसरों की पगड़ियाँ उछाले, बयानात बनाए, ये वो अपने लिए ज़ाती जंग नहीं बना लेते उस दूसरे फरीकैन के ख़िलाफ़। इसको फिर सहाफ़ी कहा जा सकता है? आप बतौर, क्योंकि आप सहाफ़ियों के टीचर भी हैं और आप इन मामलात को एथिकल जर्नलिज्म पढ़ाती हैं, बताती हैं लोगों को, तो ये इसका कुछ अगर मुशाहिदा कर दें आप। देखिए, ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि किसको सहाफ़ी कहा जाए। जब मैं प्रिंट पे काम करती थी और मैं लोगों को बताती थी कि आप सहाफ़ी हैं, नहीं तो सवाल ये होता था कि आप टीवी चैनल पे काम करती हैं, और मैं कहती थी नहीं, यानी कि अगर आप टीवी चैनल पे काम ना करें, आप एंकर ना हो, तो आप सहाफ़ी नहीं हैं। ये एक तासुर की मैं बात कर रही हूँ। फिर दूसरी तरफ अगर आप टीवी पे आएँ और आप कहें मैं सहाफ़ी हूँ, लेकिन फिर ज़ाहिर है आप तरफदारी करें, तो फिर वहाँ भी सवाल बन जाता है। फिर बहुत सारे जो फ्रीलांसर्स और यूट्यूबर्स हैं वो भी अपने आप को सहाफ़ी कहते हैं, लेकिन ये भी कहा जा सकता है कि वो एक ख़ास किस्म की सहाफ़त शायद करते होंगे जो पापराज़ी टैब्लॉइड जर्नलिज्म होगी, लेकिन जो हम मयारी सहाफ़त कहते हैं उसको हम नहीं कह सकते। आपने जो बात की, अब सा मेरे ख्याल में इट गोज़ टू द हार्ट ऑफ इट। असल में बात यह है कि पाकिस्तान में एक कमज़ोर जमहूरी इदारे हैं, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, आपके बहुत सारे क़वानीन हैं जिससे आपको इंफॉर्मेशन मालूमात का हक़ है, आपके पास कमीशंस है वफाक की सतह पर भी और सूबाई सतह पर भी, जहाँ आप डॉक्यूमेंट्स मंगवा सकते हैं। लेकिन लोग क्या समझते हैं, उनको ख़ास सियासी जमातें हों, ख़ास इदारे हों, उनकी तरफ से उनको एक्सेस मिलता है, उनको डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं, और उसकी कीमत क्या होती है इस एक्सेस की और डॉक्यूमेंट्स की, कि वो फिर उसी के एजेंडे पे जो आपको ज़ाहिर है ये मालूमात फ़राहम कर रहा होता है, जो आपको एक्सेस दे रहा होता है, उसी की बुनियाद पर वो अपने प्रोग्राम भी करते हैं और वो अपनी गैर जानिबदारी की कुर्बानी दे देते हैं, और फिर आप नज़र आता है आपको। सहाफ़ी कौन अपने आप को कह सकता है, ये एक ज़ाहिर डिबेट तो होती है। मेरे ख्याल में बहुत सारे लोग जो स्पेशली ख़ास तौर पर जो फ्रीलांस जर्नलिस्ट हैं उनको बहुत होता है, लेकिन मैं कहूँगी कि आप ये वाज़े रखें कि सहाफ़ी का बुनियादी काम क्या है, कि मालूमात इकट्ठी करें, उसकी तस्दीक करें और उसको एक तवाज़ुन के साथ, फेयरली, मैं ये कहूँगी कि सब में बायस होता है, तवाज़ुन के साथ पेश करें और कोशिश करें कि तमाम फ़रीक़ैन का जो पॉइंट ऑफ व्यू उसको शामिल करें और लोगों पे छोड़ दे। ये मैं ज़रूर कहूँगी कि जो प्लेटफॉर्म पे भी डिपेंड करता है। अगर आप एंकर होंगे तो आपको थोड़ी सी टीवी पे ख़ास तौर पे या इवन डिजिटल पे आपको ज़ाहिर है क्लिक्स और लाइक्स के लिए थोड़ी सी एंटरटेनमेंट करनी पड़ेगी, लेकिन आर यू बीइंग फेयर टू द स्टोरी, मेरे ख्याल में ये बुनियादी सवाल है, और एंड हैव यू कन्फर्म्ड द स्टोरी दैट डिटरमिन्स वेदर यू आर अ जर्नलिस्ट और नॉट। और मेरे ख्याल में पाकिस्तान में बहुत कम ऐसे लोग हैं, शायद ये जो चैनल जिस पे आप बैठी हुई हैं वो एक चैनल है जो अखबार चलाते हैं, वो हैं दो जो बहुत मोतबर मेरे ख्याल में एंकर्स और सहाफ़ी बैठे हुए हैं, यू नो वेरी फ्यू पीपल जो ये जो मयार है उस पर पूरा उतरते हैं। लेकिन मैं कहूँगी कि जब हम ट्रेनिंग भी करवाते हैं, मसला यहाँ आता है कि जिस इदारे में वो काम करते हैं वो इदारा तो उनकी आदतें ख़राब करता है, तो मयार हम कहाँ से सिखाएं, फिर हम कहाँ से मेयार लेके आएँ। मैं मंसूर साहब से भी इस पे बात करना चाह रही हूँ। एक तो न्यूट्रलिटी की भी आजकल बात हो रही है। हमारे कुछ सहाफ़ी हैं वो ये बोझ अपने ऊपर समझते हैं कि अगर वो हुकूमत के ऊपर तनकीद करें तो उतनी तनकीद उन्होंने पीटीआई पे भी करनी है, और अगर पीटीआई पे करें तो उतनी उन्होंने दूसरी किसी भी तरफ भी करनी है। तो ये क्या बोझ अपने सर के ऊपर हम लोगों को रखना चाहिए, या जो उस वक्त की राइट साइड ऑफ द हिस्ट्री पर खड़ा होना चाहिए, हक़ाइक़ लोगों के सामने रखना चाहिए, बेशक उसमें अपना ओपिनियन ना भी दें। दूसरी बात, इमरान खान साहब ने जो 3 सहाफ़ियों का दावा किया उसका भी ब्रेक के बाद बात करते हैं। इनमें डॉक्टर मोहित पीरज़ादा साहब ने अपना बयान दिया है, अभी मीडिया को वो इंटरव्यू दिया उनके ऊपर, और कहा है कि उनको तो कोई जान को खदशा नहीं था, उन्होंने तो बहुत पहले लंदन की टिकट बुक करवाई हुई थी और यहाँ उन्होंने कुछ अटेंड करना था। तो इस हवाले से क्या ये असल जो इस वक्त कॉज है, जो लोग असल में शिकायत करते हैं कि उनकी जान महफूज नहीं,
اس کو خطرہ ہوتا ہے اس سے اگر غلط بیانی کی جائے. جیسا خان صاحب نے آج تینوں کے نام لیے ہیں. تو ہم جو بات کرنا چاہ رہے تھے اب اس پہ, کیونکہ یہ بیان بھی سامنے آ گیا, عمران خان صاحب نے جو صحافیوں کے حوالے سے 2-3 صحافیوں کے بارے میں کہا تھا کہ وہ بڑے انسیکیور, انہوں نے غیر محفوظ محسوس کیا, نام لیے تھے ارشاد بھٹی صاحب کے. ان سے ہم نے رابطہ کرنے کی کوشش کی, میرا رابطہ نہیں ہوا, لیکن ایک دوست نے سے پوچھا تو انہوں نے کہا وہ کانفرنس اٹینڈ کرنے آئے ہیں. ڈاکٹر موہت پیرزادہ نے خود ایک انٹرویو دے دیا جس میں انہوں نے کہا کہ ان کی جان کو یہ بالکل بے تکی بات ہے, کوئی خطرہ نہیں تھا, لیکن خان صاحب نے لوگوں کے نام لے کر قیاس آرائی ضرور کی. تو یہ ایک میں پیغام دینا چاہوں گی کہ جب اس قسم کی بات کی جاتی ہے, اصل کاز کو, جن کو واقعی میں خطرہ محسوس ہوتا ہے, ان کو آپ جو ہے نا اس کو نقصان پہنچاتے ہیں. میں منیب صاحب ایک آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں, جو عمران خان صاحب نے بھی تھوڑی دیر پہلے ایک بیان دیا ہے, انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ آپ جتنی بھی پریس کانفرنسز کر لیں آپ ذلیل ہوں گے. اب ہم سب کو معلوم ہے ان کا اداروں کے حوالے سے یہ اشارہ کر رہے ہیں, اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اور نواز شریف صاحب نے بھی ایک کاؤنٹر, ان کا بھی ایک بیان ٹویٹر پہ آیا, وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ 2000 لائیں یا 20,000 لے کے آئیں. یہ نواز شریف کہہ رہے ہیں کہ میں نے حکومت کو کہہ دی کہ ان کو کسی صورت بھی نہیں, ان سے کوئی بات چیت ہونی چاہیے. اب آپ کو آگے کیا نظر آتا ہے, یہ خان صاحب واقعی اسلام آباد کی طرف آئیں گے یا پھر بیچ میں کچھ اور معاملات ہو جائیں گے, یا نہیں وہ سمجھیں گے کہ آگے آنا بہتر ہے اس وقت؟ دیکھیے, میں وہ جو عمران خان صاحب نے لفظ استعمال کیا ہے جو کہ آپ نے بھی بتایا ہے, میں وہ تو استعمال نہیں کروں گا, وہ ذرا سخت لفظ ہے. میں کیونکہ ایک دیہاتی آدمی ہوں تو میں لفظ کھجل استعمال کروں گا. دیکھیے, کھجل تو عمران خان صاحب نے انہیں کر دیا ہے. عمران خان صاحب کو وہ بڑے پیار سے لائے, اتنا تام جھام کیا, اتنی محنت کی. عمران خان صاحب کو باقاعدہ طور پر ان کی سیاست کو نرچر کیا, پالا پوسا, RTS کے معاملات ہوئے, بہت سے لوگوں کو ڈسکوالیفائی کروایا, تو میاں نواز شریف کو فارغ کروایا, سیاسی رستے سے ہٹایا, تو لائے. اور عمران خان صاحب نے ان کے ساتھ پھر ایسا کیا, تو کھجل تو عمران خان صاحب نے آلریڈی کر دیا. اب مزید عمران خان صاحب ان کے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں یہ تو عمران خان صاحب ہی جانے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو کلئی ہے وہ کھل گئی ہے. وہ دوپہر کو انہیں للکارتے ہیں, رات کو کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح اللہ رسول کے واسطے دوپہر کو بھی دینے پہ آ گئے ہیں آپ تو, اور ایک طرف کہتے ہیں بھئی خون ریزی خدا نخواستہ ہو جائے گی. تو عمران خان صاحب کے معاملات تو اتنی تمام تر مقبولیت کے باوجود بھی اس وقت کافی الجھے ہوئے ہیں اور وہ مسائل کا شکار ہیں. ساتھ بہت سے مقدمات بھی ہیں, بہت سے معاملات چل رہے ہیں. یو نیور نو, کسی دن کسی مقدمے کے اندر یا کسی کو ان کی بھیل خارج ہو جائے, کچھ ہو جائے, اینی تھنگ کین ہیپن. لیکن جہاں تک بات میاں نواز شریف کی ہے, دیکھیے عمران خان صاحب کے پاس ایک چیز نہیں ہے, وہ ہے اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ. درست ہو گیا, وہ موجود نہیں ہے, وہ آج تک ہمیں بھی پتہ ہے ان کے پاس آج کی تاریخ میں نہیں ہے. نمبر 2, ان کے پاس وہ تھریٹننگ نمبر ابھی تک نہیں ہے جو کہ رکت طاری کر دے حکومت کے اوپر کہ یار ہائے ہائے یہ کیا ہو گیا, یہ تو 5 لاکھ بندہ آ گیا اور یہ عمران خان کے ساتھ یہ تو اسلام آباد میں دھما چوکڑی مچا دیں گے. تو ایسا تھریٹننگ نمبر ابھی تک عمران خان صاحب کے ساتھ نمبر نہیں ہے. I haven't used the word sizable, I've used the word threatening for a reason. تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے فی الحال تو کوئی اتنے حالات اچھے نظر نہیں آ رہے. منصور صاحب, اب منیب صاحب نے تو کھجل کا لفظ استعمال کیا, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہاں تک تو بات ہوگی کہ انہوں نے مجبور کر دیا جو تاریخ میں کوئی اور سیاسی جماعت نہیں کر سکی اے پولیٹیکل ہونے کے لیے. اب جو خان صاحب, جو ہمارے ملک میں ویسے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن جس حد تک عمران خان صاحب پہنچ گئے ہیں, کوئی گنجائش انہوں نے چھوڑی ہے کہ معاملات واپس ہو سکیں, یا پھر اب آپ کو یہ کوئی مقصد نظر آتا ہے اس لانگ مارچ کا, اگر حکومت نے بھی طے کر لیا اور اداروں نے بھی, کہ اسلام آباد میں نہیں انٹر ہونے دینا ان کو, اور خاص کر جو ابھی خون ریزی کی بات ہو رہی ہے اس تناظر میں؟ دیکھیں میرے خیال میں اگر یہ کہوں کہ اگر اس وقت فار ایگزامپل اگر میں وفاقی حکومت کا حصہ ہوں اور میں یہ عمران خان صاحب کی جو پرفارمنس ہے اور جس طریقہ کار سے وہ آہستہ آہستہ سنیل پیس کے اوپر جو ہے وہ اسلام آباد کی طرف آ رہے ہیں, انہوں نے خود اپنے منہ سے کہا کہ ہم 10-15 کلومیٹر روز کا ہم سفر کریں گے. اور جس طرح منیب صاحب بھی یہ فرما رہے تھے کہ مطلب کوئی ایسا کوئی تھریٹننگ کراؤڈ نہیں ہے, تو میرا خیال میں تو اس ساری چیز کو دیکھتے ہوئے وفاقی حکومت تو اور بھی زیادہ کانفیڈنٹ ہوگی کہ جی ٹھیک ہے آ جائیں, پلیز کم اینڈ ٹیک یور ٹائم, جو آپ نے شو دکھانا ہے آپ دکھا لیجئے, بٹ وی آر ناٹ گوئنگ اینی ویئر. اور خاص طور پہ اف یو کمپیئر اٹ ود 2014 حالات بہت بدل چکے ہیں. اس وقت عمران خان صاحب کے پیچھے جو طاقت تھی آج وہ طاقت نہیں ہے, بلکہ ایکچولی عمران خان صاحب کو خود اس طاقت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. سو عمران خان صاحب میرے خیال میں ڈیلیبریٹلی ایک تو یہ گو سلو پالیسی کے اوپر چل رہے ہیں. 2 بجے سے لے کے 7 بجے تک کا یہ لانگ مارچ ہوتا ہے. 2 بجے عمران خان صاحب آتے ہیں, شام کو جب ڈھل جاتی ہے, مغرب ہو جاتی ہے, اس کے بعد کالے رنگ کا چشمہ پہن لیتے ہیں. ایکچولی چشمہ مغرب سے پہلے پہنا جاتا ہے, وہ مغرب کے بعد پہنتے ہیں, اور اس کے بعد 7-8-9 بجے تک جو ہے اس شو کو بھی کال آف کر دیتے ہیں. تو عمران خان صاحب جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ نہیں ان کو کراؤڈ ملا, یہ فیکٹ ہے. لیکن ناؤ میرے خیال میں وہ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کو ایک سیف ایگزٹ بھی ملنا چاہیے ساری چیز سے, اور ان کو اس بات کا پوری طرح آئیڈیا ہو چکا ہے کہ اگر وہ اسلام آباد چلے بھی جائیں
وہ اسلام آباد چلے بھی جائیں اب تو he won't be able to make any difference. میں امبر تک تو خیر ہماری آواز نہیں پہنچ پا رہی ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ جو بات کی اس کے اوپر منصور، جو سیلیبریٹیز ہوتے ہیں وہ کبھی بھی کچھ بھی کر سکتے ہیں، وہ اسٹائل سٹیٹمنٹ بن جاتا ہے. اب کون خان صاحب سے پوچھے کہ اندھیرے میں کالا چشمہ کیوں پہنتے ہیں. لیکن بہت شکریہ آپ کا منصور علی خان، امبر شمسی اور منیب فاروق صاحب، آپ کا بھی ان اہم موضوعات کے اوپر آپ نے بات کی. آنے والے دنوں میں بھی ہم جو جرنلزم کے حوالے سے میں بہت سی اور چیزیں جاننا چاہتی تھی، امبر آپ سے ضرور اس کے حوالے سے رابطہ کریں گے. اور ناظرین آنے والے دنوں میں ہمارا اس کے اوپر خاص فوکس ہوگا کہ عمران خان صاحب کو اگر الیکشن ملتا ہوا نظر نہیں آ رہا بظاہر تو، لیکن ان کے لیے ون ون کیا پارلیمان میں واپسی ہو سکتی ہے، حکومت ان کو پارلیمان میں واپس لا سکتی ہے، جس سے اس قسم کے جو حالات اس وقت پولرائزیشن ہے اور سڑکوں پر ہے پاکستان کی ایک عوام عمران خان صاحب کی سپورٹر، یہ جو معاملہ ہے یہ آگے تھوڑا بڑھ سکے اور کوئی جمہوری روایت قائم ہو. آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ.